بسم الله الرحمن الرحیم، نحمدہ و نصلی علی رسول الکریم، اما بعد۔ ہومیوپیتھک دوائی لیتے وقت اگر وہ کپڑوں کے اوپر لگ جائے یا برتن کے اوپر لگ جائے یا ہاتھ کے اوپر گر جائے تو اس کے پاک کرنے کا کیا حکم ہوگا، یعنی اس کو پاک کیسے کیا جائے گا؟ اس کا جواب یہ ہے کہ ہومیوپیتھک دوائی لیتے وقت اگر وہ آپ کے ہاتھ پر گر جائے یا آپ کے کپڑوں پر لگ جائے یا آپ کے برتن پر لگ جائے تو وہ برتن ناپاک نہیں ہوگا، وہ کپڑا ناپاک نہیں ہوگا، وہ آپ کا ہاتھ ناپاک نہیں ہوگا۔ ہومیوپیتھک دوائی سے آپ کے نہ بدن، نہ آپ کے کپڑے، نہ آپ کے ہاتھ، نہ آپ کے برتن جو ہیں یہ ناپاک نہیں ہوں گے بلکہ پاک ہوں گے۔ ان کو چونکہ جب ناپاک ہی نہیں ہوئے تو پھر ان کے پاک کرنے کا طریقہ کیسے ہوگا؟ جب یہ ناپاک ہی نہیں ہوئے، ہومیوپیتھک دوائی سے کچھ بھی ناپاک نہیں ہوتا، یعنی آپ کے کپڑوں پر گرا ہے یا آپ کے بدن پر گرا ہے تو اس سے ناپاک نہیں ہوتا۔ لہٰذا دعائے خلاء کے کائنات کی بارگاہ میں اللہ تبارک و تعالی ہم تمام کو دینی مسائل پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور دینی مسائل کو سیکھنے اور سکھانے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین۔ و آخر دعوائیہ ان الحمدللہ رب العالمین۔